अस्सलामुअलैकुम। डिव न्यूज़ आर में मैं हूं राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म ने कराची को क्लियर पावर प्लांट यूनिट का इफ्तिताह कर दिया। खिताब में कहा, ताकतवर को कानून के ताबे करने तक मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। जब ऊपर की सतह पर हाथ डालते हैं तब करप्शन कम होती है। चीन गुर्बत के खिलाफ जंग जीत चुका, हमें भी चीन से सीखना है। पाकिस्तान का हमास और इसराइल के दरमियान जंग बंदी का खैर मकदम। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का ट्वीट, कहा जंग बंदी फलस्तीन में मुस्तकिल अमन की जानिब पहला कदम हो सकती है। ये इज्तिमाई इक़दाम की ताकत है। जंग बंदी हर शख्स और कौम की कोशिशों का नतीजा है। मज़लूम फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती। योम यकजहती फ़लस्तीन पर शहर शहर रैलियाँ और मुजाहरे। कराची से खैबर तक सरजमीन मुक़द्दस और इसराइली जारियत के खिलाफ आवाज़ बुलंद। फिरदौस आशिकवान कहती हैं, इसराइल दहशतगर्द और मुस्लिम उम्मा के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है। चेयरमैन सेनेट की भी वफ्द के हमरा फ़लस्तीन के सिफारत खाने आए। अमरीका बरतानिया सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा का भी जंग बंदी मुआहदे का खैर मकदम। कहा जंग बंदी के लिए मिस्र और कतर की कोशिशें काबिल तारीफ हैं। आलमी बिरादरी अक़वाम मुत्तहिदा से मिलकर फ़लस्तीन की तामीर नौ बहाली तरक्की के लिए आगे आए। सदर जो बाइडन कहते हैं, कार्रवाइयों में बच्चों समेत कीमती जानों का ज़िया अलमिया है। कोरोना ने ज़्यादातर गरीब ममालिक को मुतासिर किया। कम आमदनी वाले मुल्कों को माली इस्तेहकाम के लिए सहूलियात और फंड्स दिए जाएं। वज़ीर आज़म का फ्यूचर ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा कोरोना वबा से एशिया समेत तमाम ममालिक को सलामती के खतरात लाहक हो सकते हैं। इमरान खान का वैक्सीन की दुनिया भर में फौरी तकसीम यकीनी बनाने का मुतालबा। जहांगीर तरीन ग्रुप की वजीर आला पंजाब से मुलाकात। वफ्द में पार्लिमानी लीडर सईद अकबर, अजमल चीमा और नज़ीर चौहान शामिल। वफ्द ने उस्मान बुज़दार को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। ब्यूरोक्रेसी हल्के के मसाइल पॉलिसी साजी से मुतल्लिक मौक़िफ़ भी पेश किए। जंग बंदी काफ़ी नहीं, इसराइल को फ़लस्तीन से निकलना होगा। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का दो टोक मौक़िफ़। कहते हैं इसराइल को गैर कानूनी आबादियाँ, तशद्दुद और गिरफ्तारियाँ भी ख़त्म करना होंगी। मसला फ़लस्तीन और कश्मीर के हल तक दुनिया में अमन एक ख्वाब रहेगा। अक़वाम मुत्तहिदा को भी अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करना होंगी। कोरोना के बाद जारी वायरस मजीद 102 पाकिस्तानियों की जिंदगी निगल गया। 24 घंटों में 3070 नए केसेस रिपोर्ट। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ मुल्क में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह तकरीबन 6% रही। हुकूमत 18 साल के शहरियों की वैक्सीनेशन जल्द शुरू करने के लिए पुरअज़्म। और भारत में कोरोना की तबाहकारियां जारी। एक रोज में मजीद 4209 अफराद लुक़मा-ए अजल बन गए। 2,59,000 से ज़ायद अफराद में कोरोना की तशख़ीस। उधर दुनिया में कोरोना वायरस केसेस 16.5 करोड़ से तजावुज़ कर गए। आलमी सतह पर 34,44,000 से ज़ायद अफराद अबदी नींद सो गए। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि नैब 23 साल से करप्शन के खिलाफ काम कर रहा है, लेकिन हम इसके लिए करप्शन पर काबू नहीं पा सकते क्योंकि हम सिर्फ छोटे लोगों को पकड़ते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा है कि हम करप्शन के खिलाफ भी जहाद लड़ रहे हैं। करप्शन का खात्मा किए बगैर कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। जब तक ताकतवर कानून के नीचे नहीं आएगा, तरक्की मुमकिन नहीं। चीन ने कई लोगों को करप्शन पर सख्त सजाएं दी हैं। नैब 23 साल से करप्शन के खिलाफ काम कर रहा है, लेकिन हम इसलिए करप्शन पर काबू नहीं पा सकते क्योंकि हम सिर्फ छोटे लोगों को पकड़ते हैं। जबकि चीन में देखा गया है कि ऊपर की करप्शन पर हाथ डाला गया तब मुल्क में करप्शन कम होती है। पाकिस्तान और
اور ترکی سمیت دنیا کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ 11 روز بعد اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے معاہدے پر عمل درآمد کا آغاز ہو گیا۔ اسرائیلی کابینہ نے غزہ کی پٹی میں سیز فائر کی منظوری دے دی۔ غزہ پر 11 روز تک جاری رہنے والی شدید بمباری رک گئی۔ حماس اور اسرائیل جنگ بندی کا پاکستان سمیت اقوام متحدہ نے خیر مقدم کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ یہ متحد اور اجتماعی اقدام کی طاقت ہے۔ یہ ایک جائز مقصد کے لیے ہر شخص اور ہر قوم کی کوششوں کا نتیجہ ہے۔ دعا ہے کہ یہ جنگ بندی فلسطین میں امن کی جانب پہلا قدم ثابت ہو۔ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ فلسطین سے اسرائیل کا قبضہ ختم ہونا چاہیے اور مقبوضہ فلسطین میں غیر قانونی یہودی آباد کاری اور نسل پرستی پر مبنی حکومت کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ عمران خان مہنگائی ختم کرنے کے بجائے صرف نوٹ سے لیتے ہیں۔ دوسروں کے منصوبوں پر تختیوں کے علاوہ عمران خان کا کوئی کارنامہ نہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ معاشی ترقی کے دعووں میں مصروف عمران خان کو عوام کا خیال نہیں۔ بے ضابطگیوں سے متعلق آڈیٹر جنرل کی رپورٹ پر پردہ ڈالنے سے کچھ چھپ نہیں سکتا۔ عام آدمی کی حقیقی اجرت مسلسل کم ہوتی جا رہی ہے۔ ملک بھر میں آج یوم یکجہتی فلسطین منایا جا رہا ہے۔ شہر شہر ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ ریلیوں میں زندگی کے ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہیں۔ شرکا نے دنیا سے فلسطین پر اسرائیل کا غاصبانہ قبضہ ختم کرانے کا مطالبہ کیا۔ لاہور میں فلسطینی مسلمانوں سے یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی جس میں کثیر تعداد میں شہری شریک ہوئے، جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشقوان نے ریلی سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی فورسز کے مظالم کی مذمت کی، وہیں وزیر اعظم کی کوششوں کو سراہا۔ پنجاب اسمبلی میں بھی فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے ارکان فلسطینی جھنڈے لے کر ایوان میں پہنچے اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے جہانگیر ترین گروپ کے وفد نے وزیر اعلیٰ ہاؤس ملاقات کی۔ وفد میں پارلیمانی لیڈر سعید اکبر نورانی، صوبائی وزراء نعمان لنگڑیال، اجمل چیمہ، چودھری نذیر چوہان، زوار وڑائچ بھی شامل تھے۔ ملاقات کرنے والوں میں شامل وفد کے ارکان نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا، جبکہ عثمان بزدار کی جانب سے ترین گروپ کے رہنماؤں کو مثبت تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی۔ وزیر اعلیٰ ملاقات کے بعد ترین گروپ کے اعزاز میں ظاہرانہ بھی دیا۔ کورونا وبا کے باعث مزید 102 افراد جاں بحق ہو گئے، جبکہ 3000 سے زائد مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 51,528 کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق اب تک سندھ میں 3,04,771، پنجاب میں 3,32,000، خیبر پختونخوا میں 1,28,561، اسلام آباد میں 80,010 افراد میں کورونا وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ سندھ حکومت نے آج سے 18 سال سے زائد افراد کی ویکسینیشن کا آغاز کر دیا۔ سندھ حکومت کی جانب سے فیصلہ کیا گیا کہ کراچی ایکسپو سینٹر میں قائم ویکسینیشن سینٹر ہفتہ بھر 24 گھنٹے کھلا رہے گا۔ ہر 18 سال پاکستانی جو شناختی کارڈ، تعلیمی ویزا اور کام کرنے کی اجازت نامہ رکھتا ہو ویکسین کے لیے اہل ہوگا۔ محکمہ صحت سندھ نے اپنے ملازمین کے علاوہ نجی سطح پر کام کرنے والے ڈاکٹرز، پیرامیڈکس، نرسز اور دیگر خدمات سر انجام دینے والے افراد کو جلد از جلد ویکسین لگوانے کی ہدایت کر دی۔ وزیر مذہبی امور نور الحق قادری نے کہا ہے کہ رواں سال حج ہوگا مگر SOPs کے ساتھ محدود پیمانے پر ہوگا۔ پچھلے سال کے نسبت اس سال تمام اسلامی دنیا کو نمائندگی ملے گی۔ سعودی وزارت حج کے ساتھ مکمل رابطے میں ہے۔ نور الحق قادری کا کہنا ہے کہ وزارت مذہبی امور نے حج کے حوالے سے تمام انتظامات مکمل کر لیے۔ حج کی تاریخ اور تعداد کے حوالے سے اہم اعلانات آئندہ ہفتے متوقع ہیں۔ عازمین حج کی تعداد اگر زیادہ ہوئی تو حج پالیسیز کا باقاعدہ اعلان کیا جائے گا۔ ڈیو نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے DivTV.tv۔